زلزلے کے بعد اور پھر یہ جو آئی ڈی پیز کا معاملہ تھا، سوات سے بنیر سے لوگوں نے بڑے پیمانے پر ہجرت پر لوگوں کو مجبور کیا گیا تھا، ان کے لیے جتنے اعلانات کیے تھے، یعنی میڈیا کا بھی یہ فرض ہے اور ہمارا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ ہم ان اعلانات کی ایک اسٹاک ٹیکنگ کریں، ان کا احاطہ کریں کہ یہ اعلانات کیے گئے تھے، جو اعلانات پورے نہیں ہوئے ہیں، جس کے مطابق حکومت نے وعدے اپنے پورے نہیں کیے ہیں، لوگوں کو جو کچھ دیا جانا تھا نہیں دیا ہے۔ زلزلہ زدہ علاقوں کے اندر بھی یہ بات درست ہے، اور آئی ڈی پیز کے حوالے سے یہ جو ڈسپلیس پرسن تھے، ہجرت پر مجبور ہونے والے لوگ تھے، ان سے جتنے وعدے کیے گئے وہ محض وعدے تھے۔ آج کل پھر وعدے کا موسم آ گیا، صدر آتے ہیں وہ وعدے کرتے ہیں، وزیر اعظم آتا ہے وہ وعدے کرتا ہے، وزیر اعلیٰ نے بھی وعدے کرنے شروع کر دیے ہیں، لیکن کوئی وعدہ پورا نہیں۔ امریکہ تو خیر جھوٹے کا نام ہے، امریکہ تو ایک بہت بڑے جھوٹ کا اور مسلم امہ کو تباہ کرنے والی قوت کا نام ہے، اس کے وعدے پر کسی کو یقین نہیں کرنا چاہیے۔ وہ تو لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے، وہ تو ڈرون طیاروں کے حملے کر رہا ہے، وعدے کہاں کر رہا ہے۔ ہم صوبائی حکومت سے کہتے ہیں کہ جب تک اس مصیبت سے یہ صوبہ دوچار ہے، امریکہ سے کہیں کہ ڈرون طیاروں کے حملے نہ کرے، اس لیے کہ ان کی اجازت سے یہ حملے ہو رہے ہیں۔ 2 دن پہلے بھی شمالی وزیرستان میں حملہ ہوا ہے اور درجنوں لوگ اس کے اندر شہید ہوئے ہیں۔ لہذا اے این پی کی حکومت یہ ڈرون طیاروں کے حملوں کی ذمہ دار ہے، یہ متاثرین کے لیے جو مال آ رہا ہے، جو اسباب آ رہا ہے، اس میں خرد برد کی ذمہ دار ہے، یہ لوگوں کو پہلے سے بے خبر رکھ کر باخبر نہ کرنے کی ذمہ دار ہے۔ اور یہ حکومت اب جو وعدے کر رہی ہے اس حوالے سے بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پچھلے وعدوں کی بھی ان کو کوئی رپورٹ پیش کرنی چاہیے، اس حوالے سے بھی یہ ذمہ دار ہیں کہ یہ محض زبانی اعلان کرتے ہیں، خالی خولی دعوے کرتے ہیں، ان میں سے کوئی اعلان، کوئی وعدہ، کوئی دعویٰ پورا نہیں ہوتا۔ ہم اس موقع کو سیاسی معاملات کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہتے، لیکن جو کچھ ہو رہا ہے، جو لوگ منتخب ہیں، جن کی حکومت ہے، ان کو یہ کام کرنا چاہیے، وہ نہیں کر رہے تو ظاہر ہے کہ ہمارا ہاتھ ہوگا، ان کا گریبان ہوگا، اور ہم مسلسل ان پر دباؤ بھی ڈالیں گے، اور آپ کی جو اعانت کر سکتے ہیں، کرنا چاہتے ہیں، ہمارے پاس جو وسائل موجود ہیں اور ہم انشاءاللہ مزید بھی جمع کریں گے، وہ اعانت اور امداد ہم انشاءاللہ آپ کی کرتے رہیں گے۔ یہ رمضان المبارک کا مبارک مہینہ ہے، یہ دعاؤں کی قبولیت کا بھی مہینہ ہے۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ۔ اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتا ہے کہ میرے بندے اگر مجھے پکاریں، مجھے تلاش کریں، میرے بارے میں پوچھیں تو ان سے بتائیں کہ میں ان کی شہرک سے بھی زیادہ قریب ہوں، بالکل ان کے قریب ہوں۔ اس لیے اللہ سے لو لگانے کا وقت ہے، اس سے تعلق کو بڑھانے کا وقت ہے۔ مصیبت زدہ لوگ ہیں، حالات کے ستائے ہوئے لوگ ہیں، سب کچھ جن کا چھن گیا ہے، پانی میں بہہ گیا ہے، جن کو مستقبل بھی نظر نہیں آتا، جن کی فصلیں بھی پانی کی نظر ہو گئیں، جن کے مویشی بھی پانی کے نظر ہو گئے، جنہیں اگلی فصل کے بارے میں بھی نہیں پتا کہ کیا ہوگا، اللہ سے رجوع کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگنے، توبہ اور استغفار۔ آدمی کو سمجھ میں نہیں آتا، میں نے تو کوئی قصور نہیں کیا ہے، کائے کی معافی مانگوں، میں نے تو کوئی ایسی غلطی نہیں کی ہے، کس بات کی معافی مانگوں؟ لیکن ہم انسان ہیں، انسان ہونے کے ناطے غلطی اور کوتاہی کے مرتکب ہوتے ہیں، اور انگنت گناہ اور معصیتیں وہ کرتے ہیں کہ جن کا ہم کو خود بھی علم نہیں ہو پاتا۔ اس لیے اجتماعی طور پر بھی جب لوگ روز افطاری کے لیے بیٹھیں اور جب اکیلے اپنے آپ کو پائیں، انفرادی طور پر بھی اجتماعی طور پر بھی اللہ سے رجوع کرنے کی ضرورت ہے، توبہ اور استغفار کی ضرورت ہے، اور عین ممکن ہے کہ یہ آزمائشیں ہمارے درجات کو بلند کرنے کا، ہمیں اللہ سے زیادہ قریب تر کرنے کا ذریعہ اور سبب بنے۔ اور جن مشکلات سے پورا ملک اس وقت دوچار ہے، یہ ان حکمرانوں کی ناقبت اندیشی ہے۔ یہ حکمران خدا سے بے خوف ہیں، آخرت سے بے فکر ہیں، یہ حکمران عوام دشمنی پر اترے ہوئے امریکہ کے دوست ہیں، صرف امریکہ سے ڈالر وصول کرتے ہیں، لوگوں کو غائب کر دیتے ہیں، گونتے نامہ بھیج دیتے ہیں، امریکہ سے ڈالر لیتے ہیں، ڈرون طیاروں کے حملے ہوتے ہیں، لوگ ہلاک اور شہید ہوتے ہیں، یہ امریکہ سے ڈالر اس کے عوض لیتے ہیں۔ اے این پی کو بھی ڈالر کھانے کی عادت پڑی ہوئی ہے، اور زرداری تو سر سے لے کر پیر تک ڈالر کے بنے ہوئے، وہ تو بغیر ڈالر کے ان کا گزارا نہیں ہوتا۔ اس لیے اللہ کے اتنے بڑے بڑے باغیوں کے ہوتے ہوئے اگر اللہ تعالیٰ ہم کو وارن کرتا ہے، تنبیہ کرتا ہے، تو ہمیں یہ عزم بھی کرنا چاہیے کہ خدا کا خوف رکھنے والے
آخرت کی جواب دہی کا احساس رکھنے والے، یعنی جو آج کل بھی آپ کی مدد کر رہے ہیں، ان لوگوں پر اعتماد کیا جائے، ٹرسٹ کیا جائے، اور ان کے ذریعے سے قوم کی قسمت کو بدلا جائے۔ قسمتیں تو اللہ تعالیٰ بدلتا ہے، لیکن ذریعہ انسان ہی بنتے ہیں، ان کے ذریعے سے یہ کام کیا جائے۔ میں اس بات کا پھر اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کے دکھ میں آپ کے ساتھ ہیں، آپ کی تعزیتوں میں آپ کے ساتھ ہیں، اور مل جل کر حالات کو انشاءاللہ ہم بہتر بنائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین۔